ناتے رسول مقبول کے لیے دعوت دیتا ہوں حافظ قدیر رضوی صاحب کو کہ وہ آئیں اور آقا حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت شریف پیش کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک نعمت و برکت کے لیے کریم آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جم جم کر زبان کوئی بھی خاموش نہ رہے، درود پاک پڑھیے تاکہ سب کی حاضری ہو. جب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا. عشق سر سرکار کی، عشق سر شمع جلا لو دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا. صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ہر بندہ شامل ہو جائے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میں ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہوں اور میرے ہر کرتے ہیں وہ پردہ پوشی، میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے. میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہو. اور حاصل کلام شعر ہے کہ ہے یہ ایمان کے آئیں گے لحد میں میری،
क्योंकि अपने मंगतों को वो तन्हा नहीं होने देते। कदर नबी दा एक ही जानन ओ दुनियादार कमीने, ओ कदर नबी दा जानन वाले ओ सोगे बिच मदीने।